یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیے الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، آپ کو ہمارے پروگرام بچوں کی شام میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمارا یہ پروگرام بچوں کی شام ایک بڑا ہی انوکھا پروگرام ہے۔ اس میں آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، انفارمیٹیو سیگمنٹس ہوتے ہیں، تلاوت قرآن پاک ہوتی ہے اور کلام بھی ہم سنتے ہیں۔ آئیے سب سے پہلے ہم بڑھتے ہیں درود پاک کی فضیلت کی جانب۔ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مجھ پر ایک دن میں 50 بار درود پاک پڑھے، قیامت کے دن میں اس سے مصافحہ کروں گا، یعنی ہاتھ ملاؤں گا۔ سبحان اللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں ہم اپنے سب سے پہلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے تلاوت قرآن پاک۔ بچوں کی شام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں محب بھائی آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ جی محب بھائی، آپ تلاوت شروع کیجیے۔ پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، تلاوت سننے سے پہلے میں آپ سے ایک بات عرض کرتا چلوں کہ جب بھی آپ تلاوت قرآن پاک سنا کریں تو آپ ادب و احترام کے ساتھ سنا کریں، اس کی آپ کو برکتیں بھی ملیں گی۔ آئیے بڑھتے ہیں محب بھائی کی جانب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين، ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين، لترون
ثم لترونها عين اليقين ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم آمنت بالله صدق الله العظيم माशा अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह पाक हमारे मुहिब भाई को बार बार मीठे मीठे मदीने की बाद अब हाल नसीब फरमाए। अल्लाह पाक हमारे मुहिब भाई को बार बार हज बैतुल्लाह के साथ नसीब फरमाए। अल्लाह पाक आपको मीठे मीठे मुर्शिद के साथ चल मदीने के साथ नसीब फरमाए। आमीन बिजाय नबी जमीन सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट के चैनल जिसका नाम है आज का सवाल। बच्चों की शाम। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आज का सवाल क्या है किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए? आज का सवाल है, बताइए सबसे पहले झूठी कसम किसने खाई? फुज़ैल भाई, आज का सवाल है किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए कि बताइए सबसे पहले झूठी कसम किसने खाई? कौन सी कसम? झूठी कसम किसने खाई? सबसे पहले झूठी कसम खाने वाला कौन था? आइए प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन अपने अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। इसका नाम है नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बच्चों की शाम। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा सेगमेंट क्या सेगमेंट है? नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जिसमें हमारे साथ अनस भाई मौजूद हैं आज और हमें इंशाल्लाह कलाम सुनाएंगे। अनस भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अनस भाई अब मैं कौन सा कलाम सुना रहे हैं? मदीना मदीना हमारा मदीना, हमें जानो दिल से है प्यारा। हमें जानो दिल से है प्यारा मदीना। वाह क्या बात है मदीने की। आए है अल्लाह माशाअल्लाह, क्या बात है जी। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वाह क्या बात है मदीने की, वाह क्या बात है मदीने की, मदीने की वाह क्या बात है मदीने की, मदीने की वाह क्या बात है मदीने की, मदीना मदीना हमारा मदीना, मदीना मदीना हमारा मदीना, हमें जानो दिल से प्यारा मदीना, सुहाना सुहाना दिलारा मदीना, सुहाना सुहाना दिलारा मदीना, हरा इश्क़ आँखों का तारा मदीना, दीवानों की आँखों का तारा मदीना, खुशा शुभता जा रहा है सफीना, खुशा शुभता जा रहा है सफीना, पहुँच जाएंगे इंशाअल्लाह मदीना, वाह क्या बात है मदीने की, मदीने की वाह क्या बात है मदीने की, मदीने की वाह क्या बात है मदीने की, मदीने की वाह क्या बात है मदीने की, मदीने के जलवों के कुर्बान जाओ, मदीने के जलवों के कुर्बान जाओ, खुदा ने कैसा सवारा मदीना, खुदा ने कैसा सवारा मदीना, वहाँ प्यारा काबा यहाँ सजगोबा, वहाँ प्यारा काबा यहाँ सजगोबा, वो बात भी मीठा तो प्यारा
तड़पते हैं तेरे खुदा मुझको से ना तड़पते हैं तेरे खुदा मुझको से ना हो जब सामने सब्ज गुंबद तुम्हारे हो जब सामने सब्ज गुंबद तुम्हारे निगाह की दस दामन पसार निगाह के दस दामन पसार है गाज़ी तुम्हारा गुलाम उसके नाम गाज़ी तुम्हारा गुलाम उसके नाम मदीने के साया सलाम उसके नाम बागा बाग है मदीने के मदीने की बागा बाग है मदीने के मदीने की बागा बाग है मदीने की बड़ी चाहतों से किस दर को पाया बड़ी चाहतों से किस दर को पाया पड़ा हीरा गोदर न छूटे तुम्हारा बड़ा हीरा गोदर न छूटे तुम्हारा जाऊंगा अब तश्ना काम से कहना न जाऊंगा अब तश्ना काम से कहना मदीने के ज़ाज़ा सलाम से कहना दिखा दो अनस को वो दिलकश नज़ारे तड़पते हैं जिनको मुसलमान सारे ये बात बस एतराम से कहना वाह क्या बात है मदीने की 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 ज़र्रे ज़र्रे पे छाया हुआ नूर है ज़र्रे ज़र्रे पे छाया हुआ नूर है मेरे मीठे मदीने की क्या बात है मेरे मीठे मदीने की क्या बात है मेरे मीठे मदीने की क्या बात है नूर से सफ़िज़ा इसकी मामूर है नूर से सफ़िज़ा इसकी मामूर है मेरे मीठे मदीने की क्या बात है नूर फूलों में है नूर कलियों में है नूर फूलों में है नूर कलियों में है नूर मोज़े में नूर कलियों में है मेरे मीठे मदीने की क्या बात है वाह क्या बात है मदीने की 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 फिर करम इस पे सर का हो गया फिर करम इस पे सर का हो गया वक्त बेदार तार का हो गया वक्त बेदार तार का हो गया रूबरू रोज़े वक्त का नूर है रूबरू रूबरू रोज़े वक्त का नूर है मेरे मीठे मदीने की क्या बात है वाह क्या बात है मदीने
माशाअल्लाह, क्या बात है अनस भाई आपकी, क्या बात है मदीने की, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपको उसकी बरकत अता फरमाए, आमीन। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन से क्या सवाल एक बार फिर रिपीट करते हैं। सवाल है, बताइए सबसे पहले झूठी कसम किसने खाई? कुछ कॉल्स है हमारे पास, उनको अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाते हैं। जी कॉल्स प्ले कीजिए। मेरा नाम सुहेब है, मैं बाबुल मदीना कराची से बात कर रहा हूँ। आज के सवाल का जवाब है इबलीस। आपने सवाल का जवाब दिया और जवाब दिया इबलीस यानी शैतान ने, और आपका जवाब अभी इंशाल्लाह बताएंगे हम आखिर में आपको। जी नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम मोहम्मद उबैद रज़ा तालीम सरदाराबाद से बात कर रहा हूँ। सबसे पहले झूठी कसम शिकान ने खाई थी। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह, आपने सवाल का जवाब दिया, इंशाल्लाह जवाब में आपको आखिर में बताएंगे। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है रेडी स्टडी गो। बच्चों की शाम। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा सेगमेंट रेडी स्टडी गो बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है। इसमें मुकाबला होता है सवालात और जवाबात का। इसमें हमारे साथ कुछ टीम भी मौजूद हैं, दो टीमें मौजूद हैं, टीम मदनी और टीम मक्की। जो सबसे पहले जो है टीम मक्की बुलाते हैं, फिर टीम मदनी को बुलाएंगे और फिर हम आपको इसका फॉर्मेट बताएंगे। सबसे पहले टीम मक्की, आप तशरीफ लाइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। से आप दोनों ठीक हैं? माशाअल्लाह। जी आइए बढ़ते हैं टीम मदनी की जानिब और उनको बुलाते हैं। जी माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे सेगमेंट रेडी स्टडी को टीम मक्की भी आ चुकी है और टीम मदनी भी आ चुकी है। आप दोनों का आपको मैं फॉर्मेट समझाता हूँ, और फॉर्मेट कुछ यूँ है कि 2 राउंड होंगे। पहले राउंड में आपसे 10 सवाल होंगे, 10 क्वेश्चन होंगे। दूसरे राउंड में आपसे 10 सवाल होंगे, ठीक है। और जो है अब जब जो है पहला राउंड होगा, जब उसके एंड होने वाला होगा, तो जिसके ज़्यादा पॉइंट्स होंगे और जिसके कम पॉइंट्स होंगे, हम उनको जिनके कम पॉइंट्स होंगे हम उनको कहेंगे, हम उनको ऑप्शन देंगे कि भाई आप जो है, आपके पास 2 ऑप्शन है, आप एक छोटा गिफ्ट लेके चले जाएं या फिर आगे मुकाबला करें। अगर उन्होंने आगे मुकाबला किया और अगर वो जीत गए तो उनको 2 गिफ्ट मिलेंगे, और अगर हार गए तो दोनों गिफ्ट जो है दूसरी टीम को चले जाएंगे। जी तो 3 गिफ्ट जो है दूसरी टीम को चले जाएंगे। जी और सवाल जो है आपने पूरा सुन के बदल बजाना है, ऐसा ना हो कि हम आपका जवाब सुन के दूसरी टीम से ले लें। आइए स्टार्ट करते हैं अपने प्रोग्राम, अपने सेगमेंट्स का नाम है रेडी स्टडी गो। जी हाँ, रेडी स्टडी गो का पहला सवाल है, उल्टे हाथ से खाना खाना किसका तरीका है? टीम मदनी। शैतान का तरीका है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक हमें शैतान के शर से बचाए, आमीन। जी अगला सवाल, साल में कितने इस्लामी महीने होते हैं? टीम मक्की 12 और आपका जवाब दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। अगला सवाल, कुरान पाक की सबसे आखिरी सूरत कौन सी है? टीम मदनी। सूरतुन नास। मैंने सवाल किया है कुरान पाक की सबसे आखिरी सूरत कौन सी है? तो आपने जवाब दिया है सूरह नास, और आपका जवाब दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। अगला सवाल, बताइए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद के 2 टुकड़े कहाँ किए थे? मक्के शरीफ में या मदीना शरीफ? टीम मक्की। मक्का शरीफ में, जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अगला सवाल है, बताइए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मी जान का नाम क्या है? बिल्कुल क्लोज बताइए, लेकिन जो है पहले मदनी ने बताइए। जी हज़रत बीबी आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। हज़रत बीबी आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। आपने जो है जवाब दिया अनहो, तो ये अनहो जो है सहाबी के साथ लगता है और अनहा जो है सहाबिया के साथ लगता है, तो आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं, सुभान अल्लाह। अगला सवाल है, पहले सलाम करने वाले पर कितनी रहमतें उतरती हैं? टीम मदनी। 90 कितने होते हैं? 90। जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अगला सवाल, सोते वक्त की दुआ सुनाइए। बहुत ज्यादा क्लोज थी, तो जो दोबारा पूछेंगे सवाल, सोते वक्त की दुआ सुनाइए। टीम मदनी। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। आपका जवाब
درست ہے. میں سوال کہ سوتے وقت کی دعا سنائی اور انہوں نے جواب دیا اللہم بسمکا اموت و احیا. جی اگلا سوال بتائیے کہ کھانے کے ہر لقمے پر کیا پڑھنا چاہیے؟ ٹیم مدنی نے پہلے بدل بجائی تو ہم پوچھیں گے ٹیم مکی سے. یا واجدو. یا واجدو جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اگلا سوال ہے کون سے مہینے کا نام قرآن پاک میں آیا ہے؟ بہت کلوز بجائی تھی. ہم جو ہے سوال ریپیٹ کریں گے. بتائیے قرآن پاک میں کس مہینے کا نام آیا ہے؟ ٹیم مکی. رمضان شریف. رمضان شریف کے مہینے کا نام آیا ہے قرآن پاک میں. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. راؤنڈ 1 کا لاسٹ کوشچن یعنی آخری سوال. بدل پر ہاتھ رکھ لیجئے لیکن آپ نے جو ہے سوال پورا سن کے بدل جانا. جی سوال ہے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف کس شہر میں ہے؟ شاید کلوز تھی لیکن ٹیم مکی کا جو ہے مجلس بتا رہی ہے کہ ٹیم مکی نے جو ہے پہلے بار بتائی. مدینہ شریف. مدینہ شریف میں آپ کنفرم ہیں؟ آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. یہاں پر ہو چکا ہے مقابلہ ڈرا یعنی ٹائی ہو چکا ہے مقابلہ. اب جو ہے ٹیم مکی نے 5 سوالات کے جوابات درست دیے اور ٹیم مدنی نے بھی 5 سوالات کے جوابات درست دیے. تو اب اس سچویشن میں ہم کیا کریں گے؟ ایک سوال کریں گے. کیا کریں گے؟ ایک سوال کریں گے اور جس نے اس کو پہلا جواب دیا وہ آگے بڑھ جائے گا یعنی اگلے راؤنڈ میں ہو سکتا کوالیفائی کر لے ہو سکتا گفٹ لے کے چلے جائے. چلیں سوال ہے فاروق اعظم کون سے صحابی کا لقب ہے؟ ٹیم مکی. فاروق اعظم کون سے صحابی کا لقب ہے؟ جلدی یاد کیجیے. درود شریف پڑھیے. چلیں کاؤنٹر ہم لگاتے ہیں. 10 9 عمر. عمر. حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے فاروق اعظم. آپ نے جواب دیا حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ٹیم مدنی آپ کو جو ہے آپشن دیں گے کہ آپ آگے مقابلہ کریں گے یا پھر 2 چھوٹے گفٹ لے کے جائیں گے یا پھر ایک چھوٹا گفٹ لے کے جائیں گے. بتائیے آگے مقابلہ کرنا ہے یا پھر چھوٹا گفٹ لے کے جانا ہے؟ ابھی جو ہے آپ کا سکور بہت کلوز ہے. جلدی بتائیے کمپلیٹ کریں گے اس مقابلے کو یا پھر کنٹینیو کریں گے؟ نہیں کریں گے. چلیں کوئی بات نہیں. جو ہے ہماری ٹیم مدنی نے جو ہے کہہ دیا ہے اعلان کر دیا کہ ہم جو ہے آگے مقابلہ نہیں کریں گے. تو جو ہے ایک چھوٹا گفٹ لے کے جائیں گے. تو میں کارڈز کا رکھ دیتا ہوں. اور ہر صحابی نبی جنتی جنتی سب صحابیات بھی جنتی جنتی 4 یارانے نبی جنتی جنتی حضرت صدیق بھی جنتی جنتی اور عمر فاروق بھی جنتی جنتی عثمان غنی جنتی جنتی فاطمہ اور علی جنتی جنتی ہیں حسن حسین بھی جنتی جنتی ہر زوجہ نبی جنتی جنتی والدین نبی جنتی جنتی ہیں معاویہ بھی جنتی جنتی اور ابو سفیان بھی جنتی جنتی ہر صحابی نبی جنتی جنتی جنتی. ماشاء اللہ. ٹیم مدنی تشریف لے جائیے اور اب جو ہے ہم مقابلہ ہوگا ٹیم مکی ورسس ٹیم مدنی. اور جو ہے ٹیم مکی کے ایک پارٹنر جو ہے جدا ہو جائے گا اور آپ یہاں پر آ جائیے ٹیم مدنی میں آ جائیے. اور اب مقابلہ ہوگا. اب ریئل مقابلہ ہونے والا ہے. اب 10 سوالات ہوں گے اور جیسے پہلے راؤنڈ میں ہوئے تھے اب اس میں بھی یہی ہوں گے. اور لیکن اس بار آپ کو چانس نہیں ملے گا. اس بار جو جیتا وہ جیت گیا. جس نے جو ہار گیا اس نے کوشش کی ہم اس کو دعائیں دیں گے انشاءاللہ. آئیے بڑھتے ہیں ہم سوالات کی جانب. سوالات ہیں. پہلا سوال راؤنڈ 2 کا جنت البقیع میں کتنے صحابہ کرام علیہم رضوان آرام فرمائیں؟ ٹیم مکی 10,000. سوال ہے جنت البقیع میں کتنے صحابہ کرام علیہم تقریباً 10,000 آرام فرمائیں؟ جی تقریباً 10,000. تقریباً 10,000 صحابہ کرام علیہم رضوان جنت البقیع میں آرام دہ ہیں. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کوشچن اور سوال ہے
आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम क्या है? टीम मक्की अहमद रजा खान रहमतुल्लाह ताला अलैह। अहमद रजा खान रहमतुल्लाह ताला अलैह जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। अगला सवाल है मुसलमानों के दूसरे खलीफा का नाम बताइए। बहुत ज्यादा क्लोज बुझाइए तो हम सवाल जो रिपीट करेंगे। सवाल है मुसलमानों के दूसरे खलीफा का नाम बताइए। टीम मदनी हजरत उमर फारूक। हजरत उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। अगला सवाल मस्जिद किबलतैन कौन से मुबारक शहर में है? टीम मक्की मदीना शरीफ में। मदीना शरीफ में जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अगला सवाल है बताइए सूरह तौबा कुरान पाक के किस पारे में है? टीम मक्की 10वें पारे में। 10वें पारे में है, जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। अगला सवाल है किसी एक फरिश्ते का नाम बताइए। टीम मक्की हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अगला सवाल, अब तकरीबन 4 सवाल रह गए हैं जी। सवाल है पहले कलमे में कितने नुक्ते हैं? टीम मक्की एक भी नहीं। एक भी नहीं? कैसे? पहले कलमे में एक भी नहीं है। एक भी नुक्ता नहीं है, सुभान अल्लाह। आपने जवाब दिया एक भी नुक्ता नहीं है किसमें? पहले कलमे में, जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अगला सवाल, और अब 3 सवाल रह गए हैं। सवाल है हम कौन से नबी अलैहिस्सलाम की उम्मत हैं? मक्की ने पहली बार बताई तो हम जो है टीम मदनी से पूछेंगे। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हम अल्हम्दुलिल्लाह हम उम्मती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जी। मेरे बच्चों और किड्स, इस राउंड के 2 क्वेश्चन रह गए हैं और टीम मदनी का जवाब दुरुस्त है, सुभान अल्लाह जी। अगला सवाल पूछेंगे लेकिन किससे? व्यूअर से जी। जो किड्स चैनल के नाज़रीन से पूछेंगे। सवाल है बताइए सबसे पहले झूठी कसम किसने खाई? टीम मदनी आप जवाब दे रहे हैं इसका। टीम मदनी जो है जवाब दे लगे थे, लेकिन आपके लिए सवाल नहीं है, सवाल है किड्स चैनल के नाज़रीन के लिए। आपका सवाल ये है, आप दोनों सवाल ये, खातून जन्नत किसका लक़ब है? सवाल मैं रिपीट करता हूँ, खातून जन्नत किन का लक़ब है? टीम मक्की बीबी आमना का लक़ब है। बीबी आमना? बीबी फातिमा तो ज़हरा का। बीबी फातिमा तो ज़हरा, जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। इस राउंड का आखिरी क्वेश्चन और सवाल है हदीस पाक में जन्नत की क्यारियां किसे फरमाया गया है? टीम मक्की अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिदों को जन्नत की क्यारियां फरमाया है। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मस्जिदों को जन्नत की क्यारियां फरमाया गया है और इसी तरह टीम मक्की ने ज्यादा जवाब दे के मुकाबला जीत लिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। बड़ा तोहफा जाएगा टीम मक्की को। टीम मक्की आपके लिए जो है पहले हम टीम मदनी को दे देते हैं, ठीक है? चले टीम मदनी, ये आपका तोहफा। आप माशाल्लाह आपने बड़ा अच्छा मुकाबला रहा आपका भी। और अब बारी है विनर टीम को गिफ्ट देने की जी। टीम मक्की ये ला भैया आपका गिफ्ट, माशाल्लाह, आमीन। आप तशरीफ जाइए और हमारा अगला सेगमेंट है जिसका नाम है अमीर अहले सुन्नत और हसन रजा। बच्चों की शाम। माशाअल्लाह हसन रजा, मुझे अल्लाह पढ़ के दम कर दे। अल्लाह जज़ाकल्लाहु खैरा। पापा जान, अल्लाह पढ़ के दम करना फायदा है? अल्हम्दुलिल्लाह, क्यों फायदा नहीं होता? अल्लाह पाक के नाम में बड़ी बरकत है, अल्फाज में तो बड़ी बरकत होती है। अब जैसे कोई कहे कि आप शेर हैं, शेर, तो वो कैसे खुशी होगी।
اب گدھے گدھے تو اس کو برا لگے گا. تو جب ان الفاظ میں وہ ہے اثر تو اللہ کے نام پر کتنا اثر ہوگا. تو جس منہ سے اللہ نام بولیں گے تو اس منہ سے جو ہوا نکلے گی وہ برکت والی ہوگی. اللہ بیماری بھی دور کر دے گا اس سے چاہے گا تو. قرآن پڑھ کر دم کیا تو اس سے بھی تو فائدہ ہوتا ہے نا کہ اب وہ جو ہوا ہے وہ قرآن پڑھنے کے بعد جو نکلی تو وہ مطلب برکت والی ہو جاتی ہے. جیسے کہ پھولوں سے ہوا ٹکرائے گی تو خوشبو والی ہو جائے گی. اچھا اسی طرح قرآن کو چھو کر جو ہوا نکلتی ہے وہ بھی شفا والی ہوتی ہے. اللہ کے نیک بندوں سے چھو کر جو ہوا نکلے گی وہ بھی برکت والی ہوگی. اور کعبہ شریف کو جو چھو کر نکلے گی وہ بھی برکت والی ہوگی. اور سبز سبز گنبد کو چھو کر چوم کر جو ہوا نکلے گی وہ بھی برکت والی ہوگی. بات کیا ہے باتیں صفا اتنی کیوں مرتب ہے بتا تو اتنی کیوں مرتب ہے. سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی چوم کر چلی ہوگی. سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی. سبحان اللہ صلو علی الحبیب. بچوں کی شام. سبحان اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے بچوں اور کڈس منی چینل کے ناظرین, ہم کرتے ہیں کڈس منی چینل کے ناظرین سے آج کا سوال ایک بار پھر ریپیٹ کرتا ہوں. آج کا سوال ہے بتائیے سب سے پہلے جھوٹی قسم کس نے کھائی. آئیے کچھ کالز ہمارے پاس, ان کو اپنے پروگرام کا حصہ بناتے ہیں. جی کالز پلے کیجیے. میرا نام محمد احمد رضا ہے, میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. میں آج آپ کو مدنی مقصد سناؤں گا. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی نیکسٹ کال. میرا نام مقصود احمد اتاری ہے. میں آج آپ کا سوال کا جواب دوں گا. شیطان ہر صحابی نبی جنتی جنتی, سب صحابیات بھی جنتی جنتی, چار یاران نبی جنتی جنتی, والدین نبی جنتی جنتی, ہر زوجہ نبی جنتی جنتی. کس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ نے سوال کا جواب بتایا. چل آپ کا سوال کا جواب ہم اپنے پروگرام کے اینڈ میں بتائیں گے. جی نیکسٹ کال. میں ہوں غلام محمد اتاری اور میں مدیان اتاری ہے, اور ہم دونوں بھائی ہیں تونسا شریف سے. ہم آج گرام میں ہیں. مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے میرے پیارے آقا, مائش بھی پلانا میرے پیارے آقا, مدنی مدینے والے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. جی نیکسٹ کال. میں ہوں اجوا زہرا, نئی ویلا سے بات کر رہی ہوں. میرے پیارے پیارے مبین بھائی, میں آپ کو نعت سناؤں گی. حسبی ربی جل اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ, لا الہ الا اللہ. کس چینل ہمارا مدنی چینل. بچوں کی شام زندہ باد. ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر. شکریہ آپ کا, آپ نے ہمارے پروگرام بچوں کی شام میں کال کی. اللہ پاک آپ کی برکت عطا فرمائے, آمین. آئیے میرے بچوں اور کڈس منی چینل کے ناظرین بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب, جس کا نام ہے آج کی سنت. بچوں کی شام.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں سفیان بھائی اور یہ ہمیں آج کی سنت بتائیں گے. جی سفیان بھائی. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم ایک بہت ہی پیاری سنت کے بارے میں کچھ باتیں سنتے ہیں صلاح، اور وہ سنت ہے صلح کروانا. پیارے بچوں، کیا سنت ہے؟ ہاں کرانا. یعنی اگر دو شخصوں میں لڑائی ہو جائے، وہ آپس میں ایک دوسرے سے ناراض ہو جائیں تو انہیں آپس میں ملا دینا، لڑائی ختم کروا کر دوبارہ سے دوستی کروا دینا، یہ صلح کروانا کہلاتا ہے. اور یہ بہت ہی پیاری سنت ہے. قرآن پاک میں بھی اللہ پاک نے ہمیں اس بات کا حکم ارشاد فرمایا ہے. مسلمانوں میں صلح کروانے کے بہت فائدے ہیں. چلیں آئیں میں ان میں سے کچھ سنتیں سنتے ہیں. صلاح کروانے والے سے اللہ پاک اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں. صلاح کروانے سے لڑائیاں ختم ہوتی ہیں اور محبتیں بڑھتی ہیں، پیدا ہوتی ہیں. صلاح کروانے والے لوگ پسند کرتے ہیں. صلاح کروانے والے کے دل میں نرمی پیدا ہوتی ہے. صلاح کروانے والا شیطان کو ناکام کرتا ہے. تو پیارے بچوں، ہمیں کسی سے لڑنا بلکہ لڑائیوں کو ختم کر کے آپس میں صلح کروانی چاہیے انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ، آپ نے جو ہے کچھ ہمیں پوائنٹس بتایا اور آپ نے آج کی سنت بتایا صلح کروانا. اچھا، یہ سفیان میں میرا آپ سے ایک سوال ہے اور یہ امپورٹنٹ سوال ہے کہ یہ صلح ہوتا ہے پھر صلح کیا ہوتا ہے؟ صلح. تو آپ اس کو جو ہے صلح کرانا، تو یہ اس کا صحیح ورڈ ہے، درست ورڈ ہے، تو آپ اس کو درست کر لیجیے گا. اللہ پاک اس کی برکت عطا فرمائے. اللہ پاک ہم سب کو میٹھے میٹھے مرشد کے ساتھ چل مدینے کے ساتھ نصیب فرمائے. آمین بجاہ النبی امین. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ماشاء اللہ. تو یہ تھے ہمارے سفیان بھائی، اللہ پاک ان کو برکت دے. آمین. پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے ساتھ کون موجود ہے؟ فضیل بھائی. فضیل بھائی، آپ کو کون سا سیگمنٹ ہے؟ تذکرہ نیکوں کا. تذکرہ نیکوں کا. تو آئیے بڑھتے ہیں فضیل بھائی کی جانب پر. ہمارا یہ اگلا سیگمنٹ ہے، اس کا نام ہے تذکرہ نیکوں کا. بچوں کی شام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کیسے ہیں مبین بھائی؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی فضیل بھائی. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم اپنے سیگمنٹ میں ایک بہت ہی پیارے صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سنیں گے جن کا مبارک نام ہے سعید. تو چلیں آئیں ان کی مبارک زندگی کے بارے میں پیاری پیاری باتیں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ابو الاعور تھی. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم کا نام زید بن عمرو تھا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شروع میں ہی اسلام لے آئے تھے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی. جنت میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے رفیق یعنی ساتھی ہوں گے. جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال شریف ہو گیا تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو غسل دیا اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی اور ان دو صحابیوں نے آپ کو قبر میں اتارا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مبارک مزار شریف مدینہ شریف کے مبارک قبرستان جنت البقیع میں ہے. اللہ پاک کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بلا حساب مغفرت ہو. فیضان سعید بن زید جاری رہے گا انشاءاللہ عز و جل. ماشاء اللہ. پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین اپنے پروگرام میں کچھ خال شامل کرتے ہیں. جی. میرا نام محمد احمد رضا اتاری ہے. میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. آپ کا سوال کا جواب ہے ابلیس. ابلیس یعنی شیطان. آپ نے جو ہے سوال کا جواب دیا. انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں آپ کو جو ہم سوال کا جواب دیتے ہیں. جی نیکسٹ کال. ماشاء اللہ. جی نیکسٹ کال. میرا نام ہمارا ہے. میں سیالکوٹ سے بات کر رہی ہوں. میں آج آپ کو مدنی مقصد سناؤں گی. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ
عز و جل انشاءاللہ مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. ماشاء اللہ. یہ آج کی اس ایپیسوڈ کی لاسٹ کر لیتے ہیں. مبین بھائی، میرا نام محمد خاور ہے اور میں خانے وال سے بات کر رہا ہوں. آج میں آپ کو آپ کے سوال کا جواب دوں گا. جی. آپ کے سوال کا جواب ہے کہ سب سے پہلے جھوٹی قسم ابلیس نے اٹھائی. بچوں کی شام زندہ باد. ماشاء اللہ. اب جو ہے وہ ریویل ہونے والا ہے سوال کا جواب. اور میں نے سوال کیا تھا کہ بتائیے سب سے پہلے جھوٹی قسم کس نے کھائی، اور جواب ہے شیطان نے. انہوں نے درست جواب دیا. اللہ پاک ان کو بار بار میٹھے میٹھے مرشد کے ساتھ چل مدینے کے ساتھ نصیب فرمائے. آمین. اللہ پاک ان کو برکت عطا فرمائے. آمین. بجائے نبی جو امین صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے بڑھتے ہیں انس بھائی کی جانب. اور انس بھائی سے میں گزارش کرتا ہوں کہ انس بھائی آپ کلام سنائیے اور آپ کے کلام پر ہی ہم اپنے پروگرام کا اختتام کریں گے. جی انس بھائی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کیا کروں گے یاد آتی ہے سنہری جاریاں. کیا کروں گے یاد آتی ہے سنہری ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام بچوں کی شام. پیارے پیارے یہ سلسلے دیکھ کے سب کے دل کھلے.